तबूत सकीना क्या है? तबूत सकीना किस पर नाजिल हुआ? इस संदूक में ऐसा क्या है जो पूरी दुनिया की तवज्जो का मरकज बनी हुई है? कौम अमालका कौन थी और इनका तबूत सकीना से क्या ताल्लुक है? तबूत सकीना कहाँ है और किसके पास है? आज हम इसके तमाम हकाइक का तफसीली जायजा लेंगे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है फरहान अहमद और आप देख रहे हैं इस्लामी वाक़या चैनल। तबूत सकीना के मुतल्लिक अक्सर मुफस्सिरीन का ख्याल है कि ये जन्नत से ही हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के साथ ही ज़मीन पर उतारा गया और ये आदम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में आपके पास रहा। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद नस्ल दर नस्ल चलते हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम तक पहुंचा। हज़रत यकूब के बाद आपकी औलाद अनबिया बनी इसराइल के कब्ज़े में रहा। मूसा अलैहिस्सलाम इसमें तुराश शरीफ और अपना हास सामान रखने लगे। हम कुरान पाक में देखते हैं कि इस संदूक की क्या अहमियत थी और इसमें क्या था। हमारे लिए कुरान पाक से बढ़कर और कोई हवाला नहीं। और इनसे इनके पैगंबर ने कहा, इसकी बादशाही की अलामत यह है कि वो संदूक तुम्हारे पास आएगा जिसमें तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हारे सुकून और इत्मीनान का सामान है और जिसमें आले मूसा और हारून की छोड़ी हुई चीज़ें हैं जिसे फरिश्ते उठाए हुए होंगे। अगर तुम ईमान वाले हो तो यकीनन इसमें तुम्हारे लिए बड़ी निशानी है। इस आयत मुबारका में लफ्ज़ तबूत का मतलब संदूक और सकीना का मतलब ऐसा सामान जिससे दिल को सुकून और राहत मिले। यानी इस संदूक में ऐसा सामान था जिसकी बरकत से दिलों को मजबूती और तस्कीन मिलती थी। मुफस्सिरीन के मुताबिक संदूक सबसे पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पर जन्नत से उतारा गया था। ये शमशाद नामी लकड़ी से बना हुआ था। इस मुकद्दस और मुतबर्रिक संदूक में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम अपना ज़रूरी सामान रखा करते थे। ये संदूक नस्ल दर नस्ल चलता हुआ हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम तक पहुंचा। हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम का दूसरा नाम इसराइल था। इनकी औलाद बनी इसराइल यानी औलाद इसराइल कहलाई। हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम के एक बेटे का नाम यहूदा था जिसकी नस्ल को हम यहूदियों के नाम से पुकारते हैं। ये संदूक बनी इसराइल के पैगंबरों के पास आ गया। यहूदियों के पास हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम थे। ये संदूक उनके ज़ेरे इस्तेमाल रहा। इसमें आप अलैहिस्सलाम अपना असा मुबारक और आप पर नाज़िल होने वाली तौरात की लोहें रखा करते थे। यानी इस संदूक में अनबिया के मौजज़ात की अशिया महफूज थी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के दुनिया से रुखसत होने के बाद इनके लिबास, असा मुबारक, अमामा और आसमान से उतारे जाने वाले मनो सलवा भी इस संदूक में महफूज कर दिए गए और ये संदूक कौम के सरदारों की तहमील में चला गया। ये मौजज़ात अल्लाह ताला की तरफ से इन अनबिया पर उतारे गए थे, चुनांचे इनकी बरकत से इस संदूक को खास फजीलत हासिल थी। बनी इसराइल के लोग इस संदूक का बेहद एहतराम करते थे। इसकी वजह यह थी कि इस संदूक की बरकत से इनको बहुत ज़्यादा फ़वाइद हासिल होते थे। कभी कोई आसमानी आफत आती तो ये इस संदूक के सामने बैठकर दुआ करते तो वो आफत हैरत अंगेज तौर पर टल जाती। कभी ज़ल्ज़ला, सैलाब, खौफनाक आंधी और तूफ़ान आता तो ये तबूत सकीना के वसीले से दुआ करके इससे निजात पा लिया करते। इसी तरह जंगो जदल के दौरान बड़े से बड़े लश्कर के साथ मुकाबला करते वक्त संदूक फौज के आगे लश्कर लेकर चलते, जिसकी बरकत से इनके हौसले भी बुलंद हो जाते और दुश्मन की अफवाज पर कम से कम जानी और माली नुकसान के बदले गालिब आ जाते। खास मौक़ों और त्योहारों पर यह संदूक को इस तो एहतराम के साथ कंधों पर उठाकर जुलूस निकाला करते थे। इस मुकद्दस संदूक की हिफाजत के लिए फौज का एक खसूसी मुहाफिज दस्ता तैनात होता था। ये कौम बहुत अजीबोगरीब आदात की मालिक थी। एक तरफ तो संदूक और इसमें मौजूद अशिया का एहतराम इस कदर के तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता, दूसरी तरफ अल्लाह ताला के अहकाम से मुकम्मल रूगर्दानी करना इनका मामूल बन चुका था। ये नहायत ज़िद्दी, अरियल, मगरूर और सरकश लोग थे। हद से ज़्यादा लालच, मालो दौलत से मोहब्बत करने वाले जालिम थे। अपने अनबिया और उल्मा की रोक टोक पर इनको खौफनाक अज़ियतें दिया करते थे। जब इनकी सरकशी हद से बढ़ने लगी तो अल्लाह ने इनको अजाब देने के लिए इन पर कौम अमालका मुकर्रर कर दी। इस कौम के बादशाह जालूत ने इन पर इंतहाई ज़बरदस्त हमला किया। इनकी बस्तियां उजाड़ दी, शहरों को जलाकर राख के ढेर बना दिया, बेशुमार लोगों को कत्ले आम करके हलाक कर दिया और इनका तबूत सकीना चीन का साथ ले गए। मुफस्सिरीन के मुताबिक इसने इस तबूत को गंदगी के ढेर में फेंक दिया। तबूत की इस बेहुरमती पर अल्लाह ताला की तरफ से कौम अमालका पर अल्लाह का अज़ाब नाज़िल हुआ। जिस शहर के गंदगी के ढेर में ये संदूक फेंका गया था, इस शहर में एक अजीब सी वबा फूट पड़ी जिसका किसी हकीम मुआलिज के पास इलाज नहीं था। लोग बहुत तेजी से लुकमा अजल बनने लगे। लोग परेशान होकर हाकिम शहर के पास पहुंचे। इसने काहिनों को जमा किया और इनसे इस अजाब की वजह मालूम करना चाहिए। काहिनों ने हिसाब लगाकर बताया कि इस अजाब की वजह तबूत सकीना की शदीद बेहुरमती है। वो लोग इस संदूक को बनी इसराइल को किसी सूरत वापस नहीं करना चाहते थे, चुनाचे यह संदूक एक दूसरे शहर में पहुंचा दिया गया। हैरत अंगेज तौर पर संदूक पहुंचाने के बाद इस शहर में भी वही खौफनाक मर्ज फूट पड़ा और हजारों की तादाद में रोजाना इंसान मरने लगे। कहा जाता है इस संदूक की वजह से इस कौम के 5 शहर मुकम्मल तौर पर तबाह हो गए। मुख्तलिफ आफात अमराज ने इस कौम को अपनी लपेट में ले लिया। इस पर फैसला किया गया कि यह तबूत वापस बनी इसराइल को दे दिया जाए। संदूक को एक बैलगाड़ी पर रखा गया और इसे शहर से निकाल दिया गया।
خدا کی قدرت بیل اس صندوق کو لے کر بنی اسرائیل کے ملک کی طرف روانہ ہو گیا۔ دوسری جانب اس زمانے میں بنی اسرائیل میں حضرت شموئیل علیہ السلام مبعوث کیے گئے تھے۔ حضرت شموئیل علیہ السلام طالوت کو، جو کہ ایک نیک انسان تھے، بنی اسرائیل کا بادشاہ بنانا چاہتے تھے، جبکہ بنی اسرائیل حسب معمول سرکشی اختیار کیے ہوئے تھا، اپنے نبی کی کسی بات پر عمل کرنے کو تیار نہیں تھے۔ آخرکار قوم کے سرداروں نے جان چھڑانے کی خاطر حضرت شموئیل علیہ السلام سے مطالبہ کیا کہ اگر وہ اللہ تعالیٰ کے سچے نبی ہیں اور چاہتے ہیں کہ ان کا حکم مانا جائے تو وہ دعا کریں کہ ان کا قیمتی اور مقدس تابوت سکینہ ان کو واپس مل جائے۔ اگر ان کی دعا قبول ہو گئی تو وہ ان کی ہر بات تسلیم کریں گے، اور اس پر حضرت شموئیل علیہ السلام نے حکم ربی سے ان کے ساتھ وعدہ کر لیا کہ تابوت سکینہ اگلے روز صبح خود بخود ان کے پاس پہنچ جائے گا۔ اس پر سردار ان کا مذاق اڑانے لگے، کیونکہ وہ قوم عمالقہ کے غضبناکی سے اچھی طرح واقف تھے اور جانتے تھے کہ ان کے قبضے سے اس تابوت کو واپس ملنا ناممکن ہے۔ اگلے روز بیل گاڑی پر لدا ہوا تابوت سکینہ ان کے پاس پہنچ گیا، جس پر حسب وعدہ انہوں نے اپنے نبی کا حکم مان کر طالوت کو اپنا بادشاہ تسلیم کر لیا۔ اوپر والی قرآن پاک کی آیات میں اسی واقعہ کا ذکر کیا گیا ہے۔ تابوت سکینہ دوبارہ حاصل ہونے پر اس قوم کے حالات میں ایک بار پھر بہتری آنے لگی، لیکن ان کے اعمال وہی رہے۔ پھر حضرت داؤد علیہ السلام کا دور آیا۔ اس وقت تک یہ قوم خانہ بدوشوں کی سی زندگی گزارتی تھی، اور تابوت سکینہ بھی ایک خیمہ میں رکھا گیا تھا۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے ان کے لیے ایک عبادت گاہ تعمیر کرنے کا ارادہ کیا، جسے ان کے بعد ان کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام نے بیت المقدس کے مقام پر عظیم الشان عبادت گاہ کی شکل میں پایہ تکمیل تک پہنچایا۔ تابوت سکینہ کو خیمے سے نکال کر اس عبادت گاہ میں رکھ دیا گیا۔ اس عبادت گاہ کے تابوت سکینہ والے حصے میں سوائے انبیاء اور سب سے بڑے عالم کے کسی کو جانے کی اجازت نہیں تھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات کے بعد آپ کی انگوٹھی مبارک بھی اسی تابوت میں محفوظ کر دی گئی۔ جب حضرت ذکر علیہ السلام کا زمانہ آیا تو اس وقت تک یہ قوم اس قدر گمراہی میں ڈوب چکی تھی کہ اللہ کے پیغمبروں کی تذلیل و تحقیر ان کا معمول بن چکی تھی۔ ان پر ظلم و تشدد ان کے لیے عام سی بات تھی۔ جب حضرت ذکر علیہ السلام کو زندہ آرے سے چیرا گیا اور بعد میں ان کے بیٹے حضرت یحییٰ کو انتہائی بے رحمی سے قتل کیا گیا تو اللہ تعالیٰ ان سے سخت ناراض ہو گیا۔ یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے 586 سال پہلے کی بات ہے کہ حضرت یحییٰ کے قتل کے تھوڑے ہی عرصہ بعد عراق کے بادشاہ بخت نصر نے اسرائیل پر بہت بڑا حملہ کیا۔ اسرائیل کی اینٹ سے اینٹ بچا دی، لاکھوں یہودی قتل کیے اور لاکھوں کو غلام بنا لیا، بیت المقدس کو مکمل تباہ کر دیا اور اس میں رکھے تابوت سکینہ کو قبضے میں لے کر اپنے ساتھ لے گیا۔ یہ وقت بنی اسرائیل پر تاریخ میں سب سے کڑا تھا۔ بخت نصر نے تابوت سکینہ کا کیا کیا یہ آج تک کسی کو معلوم نہیں ہو سکا۔ تابوت سکینہ ہمیشہ کے لیے یہودیوں سے چھن گیا۔ ساتھ ہی یہودی قوم، وہ قوم جو تاریخ کی سب سے بہترین قوم تھی، جسے اللہ تعالیٰ کی لاڈلی قوم ہونے کا فخر حاصل تھا، اپنی بدعمالیوں کی وجہ سے ہمیشہ کے لیے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ملعون ہو گئی، دنیا میں رسوا ہو کر رہ گئی۔ آج یہودیوں کو 2000 سال بعد دوبارہ اسرائیل کی سرزمین پر قدم جمانے کا موقع ملا ہے، تو بھی اس قوم کی وہی عادات و اطوار ہیں، وہی ظلم و جبر، دونس داندلی، تکبر، خود کو ساری دنیا سے اعلیٰ اور الفاظ سمجھنے کی خناس، اللہ کی طرف سے لعنت زدہ ہو جانے کے باوجود بھی ابھی تک اللہ تعالیٰ کی لاڈلی قوم ہونے کی خوش فہمی موجود ہے۔ وہی مال و دولت کا لالچ اور مال جمع کرنے کے لیے وہی صدیوں پرانے شیطانی طریقے، ان کا سب کچھ بھی نہیں بدلا۔ آج بھی اسی جگہ حضرت سلیمان علیہ السلام والی عبادت گاہ تعمیر کرنے کا جنون اور اسی طرح تابوت سکینہ کو دوبارہ حاصل کر کے ہیکل سلیمانی میں رکھنے کا بخار ہے۔ یہ آج بھی مسجد اقصیٰ کی مغربی دیوار، جو کہ ٹائٹس کے حملے میں بچ گئی تھی، ہیکل سلیمانی کی آخری نشانی سمجھ پر اس سے لپٹ لپٹ کر دھارے مار مار کر روتے ہیں۔ اپنی عظمت کو یاد کر کے رونا ان کی عبادت بن چکا ہے، لیکن ابھی تک نہ سمجھ ہے۔ ان کے جنون اور ماضی سے لپٹے رہنے کا یہ عمل کہ پورے کرۂ ارض کو کھود کر اس سے تابوت سکینہ کی تلاش کرتے پھر رہے ہیں، ان کو اپنے مسیحا کا بے صبری سے انتظار ہے، جس کے جھنڈے تلے ایک بار پھر ان کو پوری دنیا میں غلبہ حاصل ہو جائے گا۔ اس ایک آنکھ والے مسیحا دجال، ان کو اس قدر محبت ہے اس سے کہ پوری دنیا میں اس کی ایک آنکھ کی نشانی کا پرچار کرتے پھر رہے ہیں۔ اس کی آمد پر متحد ہونے کے لیے کئی خفیہ تنظیمیں بنا رکھی ہیں، جو اسے خوش آمدید کہنے کے لیے اور خدا ماننے کے لیے تیار بیٹھی ہیں۔ تابوت سکینہ کی موجودگی کے بارے میں مختلف لوگ قیاس ارائیاں کرتے رہتے ہیں۔ اس پر انگریز، عیسائیوں اور یہودیوں نے بڑی ریسرچ کی ہے، لیکن حتمی طور پر سارے ایک نقطے پر متفق نہیں ہو سکے۔ اس کے متعلق بہت سے نظریات ہیں، اور میرا خیال ہے کہ یہ تابوت ابھی بھی حضرت سلیمان علیہ السلام کے محل کے اندر ہی کہیں دفن ہے۔ کچھ کے نزدیک اس کو افریقہ لے جایا گیا۔ ایک مشہور ماہر آثار قدیمہ
ران وائٹ کا کہنا ہے کہ یہ مشرق وسطیٰ میں موجود ہے۔ کچھ لوگوں کے مطابق اس کو ڈھونڈنے کی کوشش انگلینڈ کے علاقے میں کرنی چاہیے، جبکہ کچھ اسکالر کا ماننا ہے کہ یہ تابوت ایتھوپیا کے تاریخی گرجا گھر میں پڑا ہوا ہے۔ ایک اور نظریہ یہ بھی ہے کہ یہ بحیرہ مردان کے قریب ایک غار کے اندر کہیں گم ہو چکا ہے۔ ایک نظریہ یہ بھی ہے کہ یہودیوں نے 1981 میں اسے حضرت سلیمان علیہ السلام کے پہلے محل سے کھدائی کے دوران نکال کر کہیں نامعلوم جگہ پر منتقل کر دیا تھا، جبکہ کھدائی کے دوران جو یہودی کام کر رہے تھے ان کا کہنا تھا کہ وہ صندوق اس کے بالکل قریب پہنچ چکے تھے، لیکن عیسائی گورنمنٹ نے مسلمانوں اور عیسائیوں کے پریشر میں آ کر اس کی کھدائی پر پابندی لگا دی تھی، اس لیے انہیں یہ کام نامکمل چھوڑ کر جانا پڑا۔ بہرحال کوششیں جاری ہیں، لیکن تاحال انہیں ناکامی کا سامنا ہے اور حتمی طور پر کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ لیکن بعض ماہر آثار قدیمہ ریٹمر مارشل نے 1996 میں امکان ظاہر کیا کہ اس کے بارے میں بہت سے دلائل بھی دیے کہ تابوت سکینہ سلیمان علیہ السلام کے محل، جس کو ہیکل سلیمان بھی کہتے ہیں، میں کہیں دفن ہے، اور اب اسے ڈھونڈنے کی یہودی زیر زمین عرصے سے کوشش کر رہے ہیں اور آئے دن وہاں بیت المقدس میں کھدائی کرتے رہتے ہیں۔ بعض رائے کے مطابق تابوت سکینہ کی تلاش میں یروشلم میں زیر زمین انتہائی حد تک کھدائی اور سرنگیں کھود دی گئی ہیں اور شہر اندرونی طور پر کھوکھلا ہو چکا ہے، جس سے مسجد اقصیٰ اور بہت سی عمارتوں کے گرنے کا خطرہ پیدا ہو چکا ہے۔ تابوت سکینہ کہاں ہے؟ بہرحال ابھی حتمی طور پر کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اینڈ سبسکرائب کر دیجیے گا اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجیے گا تاکہ ایسی اچھی اور انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔